अस्सलाम वालेकुम दोस्तों क्या हाल है। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैर से होंगे। अल्लाह ताला आप लोगों को खुश खुरम रखे, हंसता मुस्कुराता रखे। मैं हूँ मोहम्मद सलीम दुलार हिमियर खान से और आप अपना यूट्यूब चैनल देख रहे हैं दी खान ऑफिशियल। आज की मेरी वीडियो आप लोगों ने लाजमी देखनी है। देखने के बाद अगर आप लोग ये समझें कि आपको कुछ सीखने को मिला है या आप लोगों को कुछ परेशानी ख़त्म हुई है, फिर आप लोगों ने मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना है और दूसरे लोगों के साथ भी शेयर करना है, ताकि जो बाकी बेनिफिशरी वगैरह परेशान है इस सिलसिले में तो उनका भी कुछ भला हो सके। एक स्टेटस आ रहा है, आपका डायनेमिक रजिस्ट्री में इंदराज हो चुका है। इस पर मैंने कल भी एक वीडियो बनाई थी, लेकिन ये टॉपिक इतना बहुत बड़ा और क्रिटिकल हो चुका है कि तकरीबन 35 से 30% यानी 30 से 35% बेनिफिशरी का यही स्टेटस आ रहा है। सबके पैसे रुके हुए हैं। रुके क्यों हुए हैं, मसला क्या बना है, वजह क्या बनी है, तो आज इसलिए मैंने ये आप लोगों के लिए दूसरी वीडियो बनाई है। ये वीडियो देखने के बाद, सुनने के बाद, समझने के बाद 100% आपका कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा, आप लोगों की परेशानी ख़त्म हो जाएगी। फिर आप लोगों के वाकई आप लोगों ने कि जो मैं आप लोगों को ये इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ बिल्कुल ऐसा ही है। जिस बेनिफिशरी का भी ये स्टेटस आ रहा है उसके साथ इनमें से कोई ना कोई एक पॉइंट लाजमी होगा। ऐसी बेनिफिशरी जो खुद या उसका शौहर या उसका बेटा या उसकी बेटी फाइलर बने हों, उनका जो स्टेटस है सिंगल पट्टी में आ गया है कि जी आपका डायनेमिक रजिस्ट्री में इंदराज हो चुका है। चाहे उस बीबी ने एक किस्त ली होगी, 2 ली होंगी, 3 ली होगी, पक्की बेनिफिशरी होगी, सिम के लिए अहल होगी, ना अहल होगी, उसने चाहे सिम ली है चाहे ना नहीं ली अभी तक, तो उसका जी सिंगल पट्टी में चला गया है कि फाइलर होने की वजह से। ये ऐसी बेनिफिशरी जो खुद या उसके शौहर या उसका बेटा या उसकी बेटी, अगर उनकी सरकारी मुलाजमत हुई है, यानी पहले सरकारी मुलाजमत नहीं थी, उनको पेमेंट मिल रही थी, अब जैसे ही उनमें से किसी एक की सरकारी मुलाजमत हुई है, डाटा अपडेट हुआ है, उनका भी वन पट्टी में चला गया, उनकी भी पेमेंट बंद। तो इसके अलावा हम ऐसी बेनिफिशरी जो खुद, उसके शौहर, उसका बेटा, उसकी बेटी, अगर उन्होंने एग्जीक्यूटिव कार्ड बनवाया हो, 2500 वाला टोकन लेकर शनाख्ती कार्ड बनवाया हो, क्योंकि ये अमीरों की कैटेगरी है तो उनका जो स्टेटस है अमीरों वाली कैटेगरी में चला गया है, इनका भी फिर सिंगल पट्टी में स्टेटस चला गया। अब इनकी तमाम दफातर से, तमाम ऑफिस से इनकी वेरिफिकेशन होगी। अच्छा, ऐसी बेनिफिशरी खुद या उनके जो अहल खाना हैं, अगर उन्होंने 2500 से ज़्यादा का जो है अपना कोई पैकेज वगैरह लगाया है, तो 2500 से जो ज़्यादा पैकेज लगाया है तो उनका भी सिंगल पट्टी में चला गया है, यानी आपका डायनामिक रजिस्ट्री में इंदराज हो चुका है। एक बहुत बड़ी वजह ये भी है। अच्छा, ऐसी बेनिफिशरी जो खुद, उनका बेटा बेटी, शौहर, अगर उन्होंने कहीं से लोन लिया है और लोन वापस नहीं किया, यानी लोन के डिफ़ाल्टर हैं, फिर भी सिंगल पट्टी में चला गया। अब मैं आप लोगों को मेन नुक्ते बता रहा हूँ कि किस वजह से और किन बेनिफिशरी का जो है सिंगल पट्टी में चला गया, दोबारा वेरिफिकेशन के लिए चला गया। इसमें अहल होना ना अहल होना बाद का मसला है। फ़िलहाल उनकी पेमेंट रुक गई है, उनको पेमेंट नहीं मिलेगी। मैं आप लोगों को वो रीज़न बता रहा हूँ, वो वजूहात बता रहा हूँ जिसकी वजह से उनकी पेमेंटें रुकी हुई हैं। लोन लिया, वापस नहीं किया, डिफ़ाल्टर हो गए, वन पट्टी सिग्नल हो गया, तो वन पट्टी में उनका कार्ड चला गया। उसके अलावा ऐसी बेनिफिशरी वो खुद या उसका खावंद या उसका बेटा बेटी, किसी पे भी अगर कोई एफआईआर हुई, सच्ची झूठी वो नहीं देखा जाता, एफआईआर हो गई, उनका भी सिंगल पट्टी में चला गया, उनका भी कार्ड बंद। ठीक है जी। अगर उनका पीएमटी स्कोर जो है 32 से बढ़ गया है, यानी उनकी जो माली या ख़ानदानी हैसियत है, अमीर हो गए थोड़े से, हुकूमत के कागज़ों में, गवर्नमेंट के कागज़ों में, उनका भी कार्ड बंद और उनका भी वन पट्टी, आपका डायनामिक रजिस्ट्री में इंदराज हो चुका है। इससे कोई गर्ज नहीं कि वो एक उन्होंने किस्त ली थी, 2 किस्त ली थी, 3 ली थी, सिम ली थी, नहीं ली थी, सिम के लिए अहल थे, नहीं अहल थे, बस उन्होंने सबको सिंगल पट्टी में डाल दिया। उसके बाद ऐसी बेनिफिशरी जिन्होंने खुद हज किया हो, उनके शौहर ने हज किया हो, बेटा बेटी किसी ने हज किया हो ख़ानदान में से, पासपोर्ट बनवा के बाहर चले गए, उनको भी सिंगल पट्टी में डाल दिया है जी आपका डायनामिक इंदराज हो चुका है, दोबारा वेरिफिकेशन शुरू, कार्ड बंद। ऐसी बेनिफिशरी जिनका शौहर फौत हो गया हो और जो है उसकी शौहर की पेंशन लग गई हो, पेंशन लगने के बाद भी उनका जो कार्ड है वन पट्टी में चला गया है कि आपका डायनामिक रजिस्ट्री में इंदराज हो चुका है। ठीक हो गया जी। पीएससीआर में सर्वे करवाया, जो मरियम नवाज़ ये घर घर जाके करवा रही हैं, पीएससीआर सर्वे में अपना सर्वे करवाया, सर्वे के बाद उनका पीएमटी स्कोर बढ़ गया, यानी कि उनके ख़ानदान में कोई ऐसी चीज़ लिख दी गई, गाड़ी वगैरह के ये अमीर हैं, तो उनका भी सिंगल पट्टी में चला गया, आपका डायनामिक रजिस्ट्री में इंदराज, पैसे बंद।
ازدواجی حیثیت تبدیل ہو گئی، ان کی ازدواجی حیثیت تبدیل ہو گئی، یعنی پہلے اگر ان کے ابو کے نام پہ کارڈ تھا، اب ان کی شادی ہوئی ہے، ان کے خاوند کے نام پہ جو ہے کارڈ ہے بینیفیشری کا، چاہے وہ پیسے لے رہی تھی نہیں لے رہی تھی، کسی بھی وجہ سے میں آپ لوگوں کو وہ ریزن بتا رہا ہوں کہ آپ کا سنگل پٹی میں کیوں آیا ہوا ہے، مسئلہ کیا بنا ہے۔ ازدواجی حیثیت نادرہ میں تبدیل ہو گئی، بی ایس پی میں نہیں ہوئی، کارڈ بند بلاک، آپ کا ڈائنامک سٹی میں چلا گیا، ٹھیک ہے جی۔ جن کے نام پر کوئی لگژری گاڑی، کوئی مہنگی گاڑی آ گئی بینیفیشری کے نام پر، اس کے خاوند کے نام پر یا بیٹا بیٹی خاندان میں سے کسی کے نام پر بند۔ اگر انہوں نے کوئی پالیسی کروائی ہوتی ہے، یہ جو لائف انشورنس جس کو کہتے ہیں پالیسی وغیرہ جو اسٹیٹ لائف وغیرہ کرتے ہیں، تو ان میں سے اگر کسی نے بیٹے نے کروائی، بیٹی نے کرائی، اور بینیفیشری نے خود کروائی، یا بینیفیشری کے علاوہ اس کے شوہر نے کروائی، تو ان کا بھی سنگل پٹی میں چلا گیا جی، آپ کا ڈائنامک سٹی میں اندراج ہو جائے گا۔ اب ابھی میری بات غور سے سننی ہے اور مجھے دیکھنا ہے کہ آپ میں سے کس وجہ سے، یعنی آپ میں سے اگر آپ کا یہ ڈائنامک سٹی میں آ رہا ہے سٹیٹس، تو کس وجہ سے آئے گا۔ یہ جو میں آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں ان میں سے لازمی کوئی نہ کوئی ریزن ہوگی۔ اچھا جی، ایسی بینیفیشری جن کا آئی ڈی کارڈ ایکسپائر ہو گیا ہے، ان کو پتہ ہی نہیں ہے آئی ڈی کارڈ کی ڈیٹ ختم ہو گئی ہے، ان کا بھی ون پٹی میں چلا گیا ہے۔ اچھا جی، کیونکہ بس میں ان کا پرانا ڈیٹا ہے، نادرہ میں ان کا نیا ڈیٹا ہو گیا ہے، اس وجہ سے بھی ان کا کارڈ سنگل پٹی میں چلا ہو گیا ہے۔ زیادہ آمدنی رجسٹرڈ ہونا، یعنی ان کے پاس زیادہ آمدنی شو ہو رہی ہے گورنمنٹ کے کھاتے میں، ان کے پاس ہے یا نہیں وہ ایک الگ چیز ہے، لیکن ہم نے گورنمنٹ کو دیکھنا ہے کہ گورنمنٹ کے کھاتے میں اگر ان کے زیادہ آمدنی شو ہو رہی ہے تو ان کا بھی سنگل پٹی میں چلا گیا ہے، ان کا بھی ڈائنامک سٹی والا اندراج۔ قیمتی گاڑی اور اثاثے شو ہونا۔ اچھا جی، نادرہ کا ریکارڈ یا خاندانی معلومات صحیح نہ ہونا، یعنی نادرہ میں معلومات اور ہونا اور بی ایس پی میں معلومات اور ہونا۔ اچھا جی، ڈائنامک سروے نہ کروانا، یعنی 3 سال میں ڈائنامک سروے کروانا ہوتا ہے، آپ لوگوں نے نہیں کروایا، یا اس میں کوئی ڈیٹے میں فرق پڑ گیا ڈائنامک سروے کے، تو اس کی وجہ سے بھی آپ لوگوں کو سنگل پٹی میں ڈال دیا گیا ہے اور آپ کا جی ڈائنامک سٹی میں اندراج ہو گیا، آپ کا کارڈ ختم ہو گیا، بلاک ہو گیا، ابھی روک دیا گیا۔ اچھا، اس کے علاوہ غلط یا غیر مستقل معلومات، یعنی جب آپ لوگوں نے ڈائنامک سروے کروایا ہے، جو پہلے گورنمنٹ کے پاس ڈیٹا تھا وہ ڈیٹا اب والے ڈیٹے سے میچ نہیں کر رہا، اس کو کہتے ہیں جی مس میچ ڈیٹا۔ اس کی وجہ سے بھی آپ کا ڈائنامک سٹی والا انہوں نے اسٹیٹس لگا دیا ہے کہ دوبارہ آپ کی ویریفیکیشن کرتے ہیں کہ واقعی آپ نے جو ہمیں ڈیٹا دیا ہے وہ غلط ہے یا صحیح ہے۔ ازدواجی حیثیت میں نے آپ لوگوں کو پہلے ہی بتا دیا ہے کہ نادرہ میں ازدواجی حیثیت اور ہے، بی ایس پی میں وہی پرانا ڈیٹا چل رہا ہے، آپ لوگوں نے اپڈیٹ نہیں کروایا، سروے والا مسئلہ، اس میں بھی سنگل پٹی لگ گیا ہے کہ جی آپ کا ڈائنامک رجسٹری میں اندراج ہو چکا ہے، آپ کا کارڈ بند۔ اچھا، ازدواجی حیثیت میں یعنی کہ شادی ہو جانا، طلاق ہو جانا، گھر کے کسی فیملی ممبر کی وفات ہو جانا، یا آپ لوگوں نے ریکارڈ اپڈیٹ نہیں کروایا، یہ 16 وجوہات ہیں جس کی وجہ سے کافی بینیفیشری 25 سے 30%، 30 سے 35% کا جو ہے ڈائنامک سٹی میں اندراج لکھ دیا گیا ہے، ان کے کارڈ بند ہو گئے ہیں، ان کو پیسے نہیں مل رہے اور نہ ہی ملیں گے جب تک کہ ان کو دوبارہ اپڈیٹ ہو کے 8171 اپڈیٹ نہیں ہوتا۔ یہ ویڈیو میں نے بڑی مشکل سے بنائی ہے، بڑی سرچ کر کے بنائی ہے، بڑی چھان بین کر کے بنائی ہے۔ جن بینیفیشری کا یہ مسئلہ آ رہا ہے ان کو میری یہ ویڈیو سینڈ کریں، ان کو کہیں کہ دیکھیں ان میں سے اگر کوئی آپ کی ریزن ہے تو پھر آپ چپ کر کے گھر بیٹھ جائیں، ابھی آپ کو پیسے نہیں ملیں گے، ابھی آپ 8171 کے اپڈیٹ ہونے کا انتظار کریں۔ بہت ہی قیمتی ویڈیو ہے اور بالکل ہی ایسا ہوا ہے، کوئی میں آپ لوگوں کو لالی پاپ نہیں دکھا رہا، کوئی آپ لوگوں کو سہانے خواب نہیں دکھا رہا۔ جب تک 8171 آپ کا اپڈیٹ نہیں ہوتا یوں سمجھے آپ کے کارڈ بند ہیں۔ سچی بات کروں گا، کڑوی ضرور ہوگی، ہضم کرنی پڑے گی، بجائے اس کے کہ آپ لوگ دھکے کھاتے رہیں ڈیویسنے والوں کے پاس یا ادھر ادھر بی ایس پی کا آفس میں، آپ کا کچھ نہیں بننے والا جب تک کہ آپ کا اسٹیٹس نہیں بدلے گا، کوئی آپ کی بات نہیں سنے گا۔ گھر بیٹھ جائیں، اپنا اسٹیٹس چیک کرتے رہیں، آپ سے نہیں ہو رہا مجھ سے رابطہ کریں، میں آپ لوگوں کی رہنمائی کروں گا۔ میرے اس چینل بنانے کا مقصد یہ ہے کہ ہماری مائیں بہنیں جو دھکے کھا رہی ہیں وہ کم سے کم دھکے نہ کھائیں۔ تو اس کے علاوہ اگر کوئی اور معلومات ہو تو آپ مجھ سے کمیونٹی، یوٹیوب کا جو آپشن آیا ہوا ہے کمیونٹی، وہاں سے مجھے سوال کریں، میں آپ کو آپ کے سوالوں کا جوابات دوں گا۔ تو بہت ہی یہ اہم ویڈیو تھی، بہت میں نے چھان بین کے معلومات اکٹھی کر کے انٹرفیس وغیرہ لوگوں کو دیکھ کے وہاں سے میں نے یہ آپ لوگوں کے لیے ویڈیو بنائی ہے کہ کن کن وجوہات کی بنا پر ڈائنامک رجسٹری والا جو ہے ایشو آ رہا ہے۔ امید ہے میری آج کی ویڈیو سے آپ لوگوں کو بہت کچھ سیکھنے کو، بہت کچھ سمجھنے کو اور آپ کی بہت سی پریشانی حل ہو گئی ہے۔ پھر بھی کوئی مسئلہ مسائل ہو، بندہ ناچیز حاضر ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو خوش و خرم رکھے، ہنستا رہے، مسکراتا رکھے۔ اینڈ میں وہی ریکویسٹ، اگر آپ کو میری ویڈیو سے کچھ فائدہ ہوا ہے، کچھ سیکھنے کو ملا ہے تو میرے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔